Just for you. دل کا دریا بہ ہی گیا راہوں میں یوں جو وہ مل گیا مشکل سے میں سنبھلا تھا ٹوٹ گیا پھر ایک دفعہ بات بگڑی دل ہے ٹوٹا ٹوٹے ہیں ہم تیرے بن نہ لیں گے کبھی دم تجھے کتنا چاہے اور ہم تیرے بن نہ لیں گے کبھی دم تجھے کتنا چاہے اور ہم تیرے ساتھ ہو جائیں گے ختم تجھے کتنا چاہے اور ہم یہ اپنا سٹائل صرف آپ کے Yeah.
يا إلهي.